बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नैयर अली ऑफिशियल की एक और वीडियो में आपको खुशामदीद कहूँगी। नाज़रीन, आज मैं वीडियो के आगाज़ में कुछ इदारों की कारकर्दगी की बात करना चाहूँगी। वो इदारे जैसे कि नैब है, FIA है, FBR है, इवन पुलिस का इदारा है, जिन्हें ये तो बहुत शौक़ होता है कि आए रोज़ मुकदमात बनाए जाएं, लेकिन ना तो वो मुकदमात जो है वो साबित कर पाते हैं और ना ही जो इल्ज़ामात और जिन दफ़ात के तहत वो मुकदमात बनाए जाते हैं उनके तहत मुल्ज़िमान को सज़ा दिलवाने में कामयाब होते हैं। इसमें बहुत सारे फैक्टर्स हैं, लेकिन इसमें एक नाअहली का फैक्टर ज़रूर नुमायां तौर पर मौजूद है कि जब केस बनाया जाता है तो उस वक्त ये नहीं देखा जाता कि किसी को पॉलिटिकल विक्टिमाइज करने के लिए केस बनाया जा रहा है या किसी के ऊपर जो है वो जो इल्ज़ाम तराशी की जा रही है उसको अदालत में साबित भी करना होगा। ये जहन में शायद ये इदारे नहीं रखते, और मे भी अगर ये बात वो जहन में रखते भी हैं तो वो बॉदर नहीं करते। अब इमरान खान के केस को लीजिए, एक केस जिसमें उनके ऊपर एक तकरीर के दौरान इस बात का इल्ज़ाम है कि उन्होंने अपनी तकरीर में इंतकामी कार्रवाई का हवाला दिया और वो कानूनी कार्रवाई थी दर हकीकत, और उस कार्रवाई के हवाले से जो है वो इल्ज़ाम आयद किया और उसमें दहशतगर्दी की दफ़ात डाल दी। दहशतगर्दी की दफ़ात कोई मजाक तो नहीं कि आप किसी भी मुकदमे में किसी के ख़िलाफ़ भी डाल देंगे और फिर ये नहीं सोचते कि उसको अदालतों में साबित कैसे करेंगे। फिर वो साबित नहीं कर पाए ना। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उस मुकदमे को उड़ा दिया, उठाकर बाहर फेंका दहशतगर्दी की दफ़ात को, और कहा कि अब आप सेशन कोर्ट चले जाएं और सेशन कोर्ट जाकर जो है वो इस केस के जो मज़ीद दफ़ात हैं उसके ऊपर प्ली करें। तो आज ये केस जो है वो जब इसकी समाअत तो एक बार फिर हुई है तो इसको कहा गया है कि जो मुतल्लिका फ़ॉरम है वहाँ पर रुजू किया जाए ज़मानत के लिए। अलबत्ता जो दहशतगर्दी की दफ़ात है वो ख़त्म हो चुकी है। अब एक ऐसा ही पैरेलल केस जो है वो पंजाब हुकूमत की जानिब से बनाया गया है। पंजाब में क्योंकि PTI की हुकूमत है तो यहाँ पर वफाक में नून लीग की हुकूमत थी तो उन्होंने इमरान खान के ख़िलाफ़ एक केस बना दिया। अब पंजाब में PTI की हुकूमत है तो उन्होंने सरकारी चैनल के ऊपर, स्टेट मीडिया के ऊपर एक तकरीर के दौरान इसी तरह की गुफ्तगू करते हुए जब जावेद लतीफ़ ने मज़हब का कार्ड इस्तेमाल किया तो वहाँ पर जो है वो उनके ख़िलाफ़ भी एक केस बना दिया गया और उसमें भी दहशतगर्दी की दफ़ात शामिल की गई हैं। और ना सिर्फ ये कि उसमें दहशतगर्दी की दफ़ात शामिल की गई हैं बल्कि उसके साथ साथ वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब को भी इस केस में फ़रीक बनाया गया है और PTV के इंतज़ामिया के कुछ लोग भी हैं जिसमें एक प्रोड्यूसर भी है, तो उन सब लोगों को इसमें फ़रीक बनाया गया है। अब ये पैरेलल उसी तरह का केस है और अगर स्पीच के ऊपर किसी दहशतगर्दी का केस नहीं बनता तो फिर यकीनी तौर पर दूसरी तरफ भी तो स्पीच ही की गई है तो वहाँ पर भी नहीं बनेगा। लेकिन अब क्या होगा कि कौम का पैसा, जो रिसोर्सेज हैं वो ज़ाया होंगे, टैक्स का जो पैसा है वो ऐसी चीज़ों के ऊपर ज़ाया होगा, सिक्योरिटी पे ज़ाया होगा, समातों पे ज़ाया होगा। और उस वक्त जब किसी गरीब का कोई केस जो है वो लड़ा जा सकता है, उसकी ज़िंदगी भर की जमा पूंजी जो है और उसकी ज़िंदगी भर की जो एक केस जो किसी गरीब की ज़िंदगी बदल सकता है और वो केस जो है उसकी समाअत हो सकती है, ऐसे वक्त में इस तरह के फजूल केसेस की वजह से जो है वो अदालतों का वक्त भी ज़ाया किया जाता है और आवाम के हक़ पर भी डाका मारा जाता है। इसके साथ साथ अब तोशाखाना केस का फ़ैसला जो है वो महफूज हो चुका है इलेक्शन कमीशन की, अगर हम बात करें इमरान खान के ख़िलाफ़, और वो अब इलेक्शन कमीशन की सवाबदीद है कि वो आया 2 दिन में सुनाती है फ़ैसला या 2 दिन के बाद सुनाती है, ये उनकी अपनी सवाबदीद है। लेकिन बहर तौर ये फ़ैसला जो है ये महफूज हो चुका है। इस पर एक मुकम्मल वीडियो मेरी मौजूद है, आप चाहें तो ज़रूर देखिए। इसके साथ साथ तौहीन इलेक्शन कमीशन केस के ख़िलाफ़ जो है वो एक दरख्वास्त दायर की गई है तहरीक इंसाफ की जानिब से, और इस केस की समाअत जो है वो कल रावलपिंडी बेंच लाहौर हाई कोर्ट में होनी है। और इस केस में क्या पेशरफ्त होती है वो यकीनी तौर पर इस पर भी हम नज़र रखेंगे। लेकिन दूसरी तरफ ऐसे बहुत सारे केसेस हैं जो कि सालों से पेंडिंग हैं और उनके ऊपर बड़े बड़े दावे किए गए, पेशियाँ होती रहीं, लेकिन उसका कोई हल नहीं निकला। इससे पहले भी तोशाखाना के केसेस मौजूद हैं लेकिन अभी तक उनका कोई हल नहीं निकल सका, कोई फ़ैसला नहीं हो सका। साबिक सदर हैं आसिफ अली जरदारी, वो अदालतों में पेश होते रहे, साबिक वज़ीर आज़म अदालतों में पेश होते रहे। इसके अलावा नारोवल स्पोर्ट्स सिटी प्रोजेक्ट का केस जो है वो भी मौजूद है और कल वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल अदालत में पेश होंगे। उसके ऊपर भी अभी तक जो है वो केस साबित नहीं
نہیں کر سکے ادارے، اور کل جو ہے وہ شہباز گل کے خلاف اداروں کو بغاوت پر اکسانے کا کیس جو ہے اس کی سماعت بھی ہوگی۔ لیکن یہاں پر ایک اہم پوائنٹ یہ بھی ہے کہ اب جعلی بینک اکاؤنٹس کے کیسز کو دیکھ لیں، نیب ایک زمانے سے ان کے پیچھے پڑا ہوا ہے اور ایک زمانے سے بڑے بڑے دعوے کر رہا ہے، لیکن جعلی بینک اکاؤنٹس کیسز میں سے ابھی تک جو بڑے بڑے ہائی پروفائل نام لیے گئے اور ہائی پروفائل لوگوں کو اس میں شامل کیا گیا، جس میں بلاول بھٹو بھی شامل ہیں، تو کبھی تک کچھ بھی نہیں نکل سکا، ابھی تک کسی کو سزا نہیں ہوئی کیونکہ کسی کے خلاف جرم ہی ثابت نہیں کر سکا۔ تو اداروں کو اس معاملے میں سوچنے کی ضرورت ہے کہ آپ اس سے ریسورسز کتنے ضائع کرتے ہیں، قوم کا وقت کتنا ضائع کرتے ہیں۔ پہلے عدالتوں میں کیسز کی پینڈنسیز کی بھرمار ہے، تو جو رائٹ فل جن کا حق ہے کہ ان کے کیسز کی سماعت ہو سکے وہ پینڈنگ میں چلے جاتے ہیں، اور یہ ہائی پروفائل کیسز جن پہ پاکستان کا دار و مدار قرار دیا جاتا ہے ان کو پہلے جو ہے وہ فرنٹ فٹ پہ رکھ کے فوری طور پہ ان کو سامنے بھی رکھا جاتا ہے اور ان کے فیصلے بھی کر دیے جاتے ہیں۔ یہاں پر آپ کے سامنے آج ہونے والے کیس جو کہ مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی سزا کے خلاف اپیلوں کی سماعت ہوئی تھی، اس کے حوالے سے بھی ضرور بات کرنا چاہوں گی۔ آج جسٹس عامر فاروقی اور محسن اختر کیانی کی صدارت میں 2 رکنی بینچ نے اس کی سماعت کی ہے، اور آپ کو یہ بتاؤں کہ اب اس کیس میں بھی اب ایک بار پھر نیب کو منہ کی کھانی پڑی ہے۔ نیب سے یہ کہا گیا ہے کہ پہلے آپ ثابت تو کریں کہ یہ جائیدادیں خریدی گئیں، اور اس کیس کی سماعت جو تھی وہ بڑی دلچسپ ہوئی، اور نیب نے اس بات کو تسلیم کر لیا ہے کہ 1993 میں لندن جائیداد کی خریداری کی حد تک مریم نواز کا کوئی رول نہیں تھا۔ تو یہ ایک اس سے بڑی سبکی کیا ہوگی کہ اب سالوں تک ایک کیس چلاتے ہیں اور اس کے بعد آپ تسلیم کر لیتے ہیں کہ کوئی رول ہی نہیں تھا۔ بھائی آپ نے کیس بنایا ہے، ٹھیک ہے بنائیں، قانون سے بالا تر تو کوئی نہیں ہے، لیکن آپ پھر اس کیس کو ثابت تو کریں۔ اب اس کے اوپر جو ہے وہ عدالت کی جانب سے کہا گیا کہ پہلے تو نیب یہ ثابت کرے کہ 1993 میں نواز شریف نے وہ جائیدادیں خریدی، اب اگر وہ جائیدادیں خریدی گئی ہیں تو ہی تو معاملات آگے بڑھیں گے۔ اس کے بعد جو پروسیکیوٹر ہیں عثمان چیمہ، ان سے کہا گیا کہ آپ نواز شریف کو اشتہاری قرار دیے جانے کے حوالے سے جو کیس ہے اس کا فیصلہ پڑھ کر سنائیں، تو انہوں نے جب وہ فیصلہ پڑھ کر سنایا تو ان کی جانب سے کہا گیا، تو عدالت کی جانب سے یہ کہا گیا کہ نواز شریف کی اپیل میرٹ پر نہیں بلکہ نواز شریف کی ملزم کی عدم حاضری کی وجہ سے جو ہے وہ خارج ہوئی تھی۔ جسٹس عامر فاروقی نے یہ کہا، جس پر نیب پروسیکیوٹر کی جانب سے کہا گیا کہ مریم نواز پر اصل میں اثاثوں کے حوالے سے، اثاثوں کی خرید کے حوالے سے معاونت کا الزام ہے۔ تو اس کے اوپر جو ہے وہ جج صاحب نے یہ کہا کہ پہلے دستاویز سے یہ ثابت کریں کہ نواز شریف نے جائیدادیں خریدی، اس کے اوپر مفروضوں کے اوپر نہیں چل سکتے، ہمیں حقائق کی بات کرنی ہے، ثبوتوں کے اوپر بات کرنی ہے۔ پھر عدالت نے یہ استفسار کیا نیب پروسیکیوٹر سے کہ یہ بتائیں کہ ادائیگی کس نے کی، نواز شریف نے کی تھی کیا؟ تو اس کا کوئی جواب جو ہے وہ نیب پروسیکیوٹرز کے پاس نہیں تھا خریداری کے حوالے سے، منی ٹریل وہ نہیں دے سکے، لیکن انہوں نے یہ کہا کہ نواز شریف اسی گھر میں رہتے ہیں۔ تو جس پر ججز کی جانب سے، جسٹس محسن کیانی کی جانب سے ایک بڑا دلچسپ ریمارکس یہ بھی آیا کہ یہاں تو آدھا پاکستان دوسروں کے گھروں میں رہتا ہے، آپ ثابت کریں کہ ملکیت کس کی ہے، کیا نواز شریف کی ملکیت ہے، کیا نواز شریف نے وہ جو جائیدادیں ہیں وہ خریدی ہیں، جس پر نیب جو ہے وہ جواب دینے سے قاصر رہی، اور نیب نے پھر عدالت کی جانب سے واضح طور پہ یہ کہا گیا کہ آپ پہلے یہ ثابت کریں گے کہ نواز شریف نے جائیدادیں خریدی، پھر معاونت کی بات ہوگی۔ اگر جائیداد خریدنے کی بات ثابت نہیں ہو سکتی تو مریم نواز نے پھر معاونت کس طرح سے کی؟ تو یہ بڑے آج کا کیس جو ہے وہ اہم تھا۔ ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ اگر نیب جو ہے وہ بر وقت اپنے دلائل مکمل کر لیتا ہے تو اس کیس کا جو ہے وہ فیصلہ بھی آ جائے گا، لیکن نیب کی جانب سے نیب پروسیکیوٹر پے در پہ سوالوں کا جواب دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اب میری طرف سے بس ہو گئی ہے، تو ہمیں مزید مہلت دیں تاکہ ہم تیاری کر کے آئیں اور مزید دلائل دیں، جس پر عدالت کی جانب سے انہیں یہ ٹاسک دیا گیا کہ اگلی سماعت پر جب آئیں تو پہلے جو ہے وہ یہ ثابت کریں کہ آیا یہ جائیدادیں نواز شریف نے خریدی ہیں، اور پھر جو ہے وہ مریم نواز نے معاونت کی ہے یا نہیں کی ہے، یہ اس سے اگلا سوال ہوگا۔ تو جو نیب ہے اس کو مزید دلائل دینے کے لیے 29 ستمبر تک سماعت ملتوی کی گئی ہے، اور جو ہمارے جتنے بھی کورٹ رپورٹرز ہیں اور جو ایکسپرٹس ہیں
ان سے جب ہم نے بات کی تو ان کا یہی کہنا تھا کہ قیاس یہی تھا کہ آج یہ کیس جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، لیکن نیب کی جانب سے مزید مہلت مانگی جانے کی صورت میں اب اگلی سماعت یعنی 29 ستمبر کو، کیونکہ تمام دلائل مکمل ہو چکے ہیں، تمام فریقین اپنی بات کر چکے ہیں اور اب ججز کی جانب سے فیصلہ دیا جا سکتا ہے، اور 29 ستمبر کو قوی امکان ہے کہ یہ فیصلہ محفوظ ہو جائے گا، اور یہ بھی امکان ہے کہ ججز اسی وقت جو ہے وہ مختصر فیصلہ سنا دیں اور پھر تفصیلی فیصلہ جو ہے وہ بعد میں آتا رہے۔ تو یہ جو سماعتیں ہیں یہ اہم ہیں۔ آخر میں جاتے جاتے ایک بار پھر یہ ضرور مینشن کرنا چاہوں گی کہ اگر ہمارے اداروں کی کارکردگی بہتر ہو جائے تو یقین کریں کہ پروسیکیوشن جو ہیں اس کے بہت سارے مسائل دور ہو جائیں گے، اور وہ جو سقم ہیں لاز کے اندر اور وہ جو سقم ہے ہماری پرفارمنس کے اندر وہ بھی دور ہو جائیں گے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے نیئر علی آفیشیل۔